مثنوی یہ ہے کہ جو اپنے الفاظ سے، اپنے ادراک سے، اپنے تعلق سے، اپنے احتمالیت سے اللہ کی حیثیت کو، اللہ و رسول کی جمالیت کو، اللہ کی پہچان کو، اللہ کی شان کو، محمد کی شان کو ایسے صورت میں الفاظ سے سامنے لائے کہ انسان کہے۔ حضرت مولانا روم علیہ رحمت و رضوان پنس دورس اندر تمام اجلا صوفین اور افہن بزرگن من سو حقیقت تھاوا آختہن یو ظہری اعتبار چھو سوچ عشتی عشت لیکن اس تہند بطنی اعتباریت سے کائناتس من سے کتاب سنت پتوا مثنوی نہ صرف ہندوستان پاکستان سے پڑھنے بلکہ پور دنیا میں ساری کھوت زیادہ پڑھنے تو تمام عرفا شورا بڑی بڑی فضلا یل شعری کران ناٹخنی کران تو انہیں اپنا جو مرتبان ہوتا ہے مرتبان یت من خمیر بران شعر خمیر بران عارف خمیر بران خمیر خاطر مختلف انواع اقسام ہند مختلف اجزاء ضرورت پی یل تم اجزا الفاظن ہن ضرورت چھ پیوان تو لخ تمہ وز شورا تمہ وز رخ کران مولانا روم سن تکیاز مولانا روم علیہ رحمت و رضوانو یس عکاسی کرم پنو الفاظو سیت اگرچہ مثنوی کا اتھنٹک بک چھن یوان مان یہ پٹ کتاب سنت چھ یوان مان کے مثنوی چھ کتاب و سنتک چہر پیش کران اوش مولانا روم علی رحمہ طور رضوان ات متعلق پانے فرماوا مثنوی تے آسا چھو شیرت سمرت قرآن پیش وان کرن توجہ چھا شیرت سمرت وان قرآن پیش کرن اسی لیے یوں تے اگر اس کانچ چیز ونو ہے یہ آسا چھو مثنوی چیز لکٹ اسو تے پران مثنوی چاند تیا اس نہ پرنا وان سوری میں منز تری میں منز اردو اس منز مثنوی مثنوی مطلب نقلی عام عرفی معنی چھت نقلی لیکن حقیقی مانن اندر چھو مثنوی تت ونا یس چیز آش شباش یس چیز مگر سمجھین سو سمجھاؤن تت ونن مثنویت کوئی ظاہر چیز ایسا بنانا ایسا پیدا کرنا پھر سامنے رکھنا پھر سمجھانا دکھانا کہ میں کیا سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں یعنی نقل بنتا ہی ہے اصل کی حقیقت کے لیے نقل کو بنایا جاتا ہے اصلیت سمجھانے کے لیے نقل کو سجایا جاتا ہے اصل امتحان میں کامیاب ہونے کے لیے نقل سے مراد وہ ہے جو منقول ہو لیکن تصورات میں نہ ہو تصورات میں کب قائم ہوتا ہے یا الفاظوں کی چاشی سے یا الفاظوں کے دورانیہ سے یا الفاظوں کے تخلیہ سے یا الفاظوں کے ارتداد سے اگر وہ انسان سمجھ نہ پائے تو لوگ یہ کہتے ہیں سمجھتے ہیں کہ کس طریقے سے چلیں گے کس طریقے سے اس بات کو سمجھیں گے تو وہ نقش بناتے ہیں مثال کی طور پر کچھ نفرن ہون یمس مینس عزیزس ہوئی شبس سو بنائی جی مکان گئر یہ بنائی جی شتو بائی شتو اٹھ بنائی جز دار یا ست بنائی جز دار سور بنائی جز درواز یم طریق بنائی جز دیبا خان یم طریق لگ جز برسی یم طریق لگ جز فلان چیز
پھر اس نے کوشش کی ام بلو دشل تم نے سیم طریق دی میں بنایت تم نے اس مجھے آتا ہی نہیں ہے تم نے شتو بے اٹھو سے بھی بنا در آشی بھائی تم نے توچھن بے سمجھی ماں اس نے ایک ڈیزائنر کو بنایا بلایا اس نے ایک آرکیٹیکٹ کو بلایا اس نے ایک نقش بنانے والے کو بلایا اس نے اس سے کہا اتنے اور اتنے فٹ کا مجھے مکان چاہیے اس نے پنسل اٹھایا کورا کاغذ بٹھایا اس نے آنکھوں آنکھوں میں تصور تصور میں اس کا مکان جو اس کے اندر تھا وہ اس نے پنسل کے ذریعے سے ظاہر کر دیا مثنوی یہ ہے کہ جو اپنے الفاظ سے اپنے ادراک سے اپنے تعلق سے اپنے احتمالیت سے اللہ کی حیثیت کو اللہ و رسول کی جمالیت کو اللہ کی پہچان کو اللہ کی شان کو محمد کی شان کو ایسے صورت میں الفاظ سے سامنے لائے کہ انسان کہے کہ میں جمال خدا دیکھ رہا ہوں اچھونن مس نبی